أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اصفہان کا ایک بہت بڑا رئیس اپنی بیگم کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھا ہوا تھا دسترخوان اللہ کی عطا کردہ نعمتوں سے بھرا ہوا تھا اتنے میں ایک فقیر نے صدا لگائی کہ اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے دے دو اس رئیس شخص نے اپنی بیگم کو حکم دیا کہ سارے کا سارا دسترخوان اس فقیر کی جھولی میں ڈال دو عورت نے حکم کی تعمیل کی جس وقت اس نے اس فقیر کا چہرہ دیکھا تو دھڑے مار مار کے رونے لگی اس کے شوہر نے اس سے پوچھا کہ تم کو کیا ہوا ہے اس نے بتایا کہ جو شخص فقیر بن کر ہمارے دروازے پر دستک دے رہا تھا وہ چند سال پہلے اس شہر کا سب سے بڑا مالدار اور ہماری اس کوٹھی کا مالک اور میرا سابقہ شوہر تھا چند سال پہلے کی بات ہے کہ ہم دونوں دسترخوان پر ایسے ہی بیٹھ کر کھانا کھا رہے تھے جیسا کہ آج تمہارے ساتھ کھا رہی ہوں کہ اتنے میں ایک فقیر نے صدا لگائی کہ میں دو دن سے بھوکا ہوں اللہ کے نام پر کچھ کھانے کے لیے دے دو تو وہ رئیس شخص دسترخوان سے اٹھا اور اس فقیر کی اس قدر پٹائی کی کہ اسے لہو لہان کر دیا نہ جانے اس فقیر نے کیا بد دعا دی کہ اس کے حالات خراب ہو گئے کاروبار سارا ٹھپ ہو گیا وہ شخص فقیر اور کھنگال ہو گیا اس نے مجھے بھی طلاق دے دی اس کے چند سال گزرنے کے بعد میں آپ کی نکاح میں آ گئی شوہر بیوی کی باتیں سن کر کہنے لگا کہ میں آپ کو اس سے زیادہ تعجب خیز بات بتاؤں اس نے کہا کہ ضرور بتائیے شوہر کہنے لگا کہ جس فقیر کے آپ کے سابقہ شوہر نے پٹائی کی تھی وہ کوئی دوسرا نہیں بلکہ وہ فقیر میں تھا گردش زمانہ کا ایک عجیب نظارہ یہ تھا کہ اللہ تعالی نے اس بدمست مالدار کی ہر چیز مال کوٹھی حتیٰ کہ بیوی بھی چھین کر اس شخص کو دے دی جو فقیر بن کر اس شخص کے دروازے پر آیا تھا اور چند سال بعد پھر اللہ تعالی اس شخص کو فقیر بنا کر اس کے در پہ لے آیا تو میرے محترم عزیزو اپنے مال اور اپنے دولت پر تکبر کرنا چھوڑ دیجئے کیونکہ جس اللہ تعالی نے آپ کو یہ مال اور دولت دی ہے وہ آپ سے چھین بھی سکتا ہے میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور دن کی تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے چینل پر موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا زندگی رہی تو اگلی بار ایک اور ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا تب تک کے لیے خدا حافظ اللہ پاک آپ سب کا حافظ و نگہبان وعلیکم السلام